from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. साहिबों, कायद-ए-आज़म के बाद पाकिस्तान को एक ऐसा लीडर मिला है इमरान खान जो कौम को कामयाबी की तरफ ले जा सकता है, लेकिन बदनसीबी के खुलेआम उसके कत्ल करने की बातें हो रही हैं, साजिशें हो रही हैं। हुकूमत ने उस पर दहशतगर्दी का मुकदमा कायम करके कातलों के लिए हालात साजगार बना रही है। बैनुल अक़वामी ताकतें गौर से चीते की तरह देख रही हैं मुस्तैद होकर कि कब हालात बिगड़ते हैं और हम कब जाके वहां इंतशार फैलाएं और अपनी प्रॉक्सी वॉर लड़ें। अच्छा, देखिए, जब कत्ल कराने वाले ये सोच रखते हो कि भाई कत्ल करा दो, यही वाहिद हल है इसका और कोई हल नहीं है, और आज से पहले जो कत्ल हुए उस पे कौन सा शोर मच गया, उससे क्या हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ा, और ये फैक्ट है, हकीकत है। सोच उनकी गलत है, गलत मकासद है, लेकिन हकीकत ये है कि लियाकत अली खान का कत्ल हुआ तो क्या हुआ, पाकिस्तान को नुकसान हुए, जर्नल्स पे क्या असर पड़ा, सियासतदानों पे क्या असर पड़ा। ज़ियाउल हक का कत्ल हुआ तो क्या हुआ, भुट्टो साहब का कत्ल हुआ तो क्या हुआ, बेनज़ीर शहीद हुई तो क्या हुआ। बेनज़ीर वज़ीर आज़म थी, उनके घर के बाहर उसके भाई को कत्ल कर दिया तो क्या हुआ। वहां कत्ल कराना कोई बड़ी बात नहीं और कौम उसके बाद भूल जाती है। अच्छा, ये वीडियो आप जरा संभाल के रखिएगा कि ये हो सकता है कि हम उस वक्त तक ना हो, लेकिन आपको कम से कम हमारी याद तो दिलाती रहेगी कि हम ये कौम को समझाते थे, बताते थे। अच्छा, अब आइए ज़रा हक़ाइक़ का जायज़ा लीजिए। पॉइंट नंबर 1, क्या ISI को इस बात का इल्म नहीं है कि इमरान खान को कौन कत्ल कराना चाहता है, क्यों कत्ल कराना चाहता है और वो कौन लोग हैं? बिल्कुल इल्म होगा, ऐसा हो नहीं सकता। अच्छा, पॉइंट नंबर 2, हुकूमत जो है वो अपने फराइज किस हद तक अंजाम दे रही है। वो थ्रेट लेटर तो जारी करती है कि आपकी जान को खतरा है, लेकिन जिनसे जान को खतरा है उनको रोकती नहीं है। बहुत खूब, ताकि कल ये कह सके कि हमने तो इनको थ्रेट लेटर भी दिया था, ये फिर भी जलसे में चले गए। ठीक है ना, उसकी स्पीड कम करना चाहते हैं कि वो जलसे ना करे, और एक एक्सक्यूज पैदा करना चाहते हैं ताकि वो अगर कल उसकी जान ले लें तो कह दें हमने तो पहले बताया था। क्या हुकूमत का काम थ्रेट लेटर जारी करना है या शहरी की जान बचाना भी है? इस बात पे सोचिए। देखिए, हुकूमत इतनी बड़ी गलती, इतना बड़ा जुल्म करने जा रही है कि इसकी आग चारों सूबों में फैल जाएगी। किंग ने कहा था कि इनजस्टिस एनीवेयर इज ए थ्रेट टू जस्टिस एवरीवेयर। ये बच नहीं सकेंगे, बहुत बुरे हालात हो जाएंगे। देखिए, इमरान खान के कत्ल से पाकिस्तान एक बहुत बड़े टर्निंग पॉइंट की तरफ चला जाएगा। टर्निंग पॉइंट आम हालात में आम लोगों को नजर नहीं आते, और ये पैदा भी क्राइसिस में होते हैं, और जो ज़हीन क़यादत होती है वो अपने आप को इन क्राइसिस के लिए और टर्निंग पॉइंट के लिए तैयार रखती है कि हम इसको कैसे बचाएंगे। वो वक्त और हालात की नफ्स पे हाथ रख के आने वाले दिनों का सुराग, हादसात का पता लगाते हैं और उसकी तैयारी करते हैं। यह क़यादत का काम होता है। पाकिस्तान ने कभी इस तरफ तवज्जो नहीं दी। देखिए, न तो पाकिस्तान ने माशी इस्तेहकाम हासिल किया, न ही कभी दुनिया में डिप्लोमेसी के जो बदलते हुए तकाजे हैं उनको समझा। बस सियासतदान, जर्नल इख्तिदार और दौलत के हुसूल में लगे रहे। यह हकीकत ही है। अच्छा, इमरान खान का जो कत्ल है वो पाकिस्तान को इंतशार लाकानूनियत की तरफ लेके जाएगा और बड़ी कुव्वतों को ये मौका फराहम करेगा कि वो यहां आकर अपनी प्रॉक्सी वॉर लड़ें। अच्छा, प्रॉक्सी वॉर हो सकती है, क्यों सोचना चाहिए,
کن بنیاد پہ ہوتی ہے؟ دیکھیے پراکسی وار وہاں لڑی جاتی ہے جہاں بڑی قوتیں ایک دوسرے کے آمنے سامنے آنے سے گریز کریں اور پھر وہ پیسے اور اسلحہ کے ذریعے ایمونیشن کے ذریعے وہاں پہ مختلف گروپس کو سپورٹ کرتی ہیں اور اپنے مفادات کے لیے ان کو لڑواتی ہیں۔ دیکھیے پاکستان میں یہ حالات کیوں بنیں گے اس کا سوچنا چاہیے۔ دیکھیے چائنا عالمی سطح پر پوری دنیا کو معاشی طور سے کنٹرول کرنا چاہتا ہے، جائز اور ناجائز۔ اس کو طریقہ تو دوستانہ بتاتا ہے لیکن وہ ہر ایک پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے، اور یہ امریکہ کے لیے چیلنج ہے۔ اب امریکہ تو ایسا نہیں ہونے دے گا کہ کوئی آئے اور اس کی اکانومی کو تباہ کر دے، کوئی دوسرا ایسا ہونے دیتا؟ کہ امریکہ کا یہ حق نہیں ہے کہ وہ اس کو روکے؟ اس کو روکنا امریکہ کا حق ہے۔ دنیا میں آج تک جتنی پراکسی وارز ہوئی ہیں وہ بڑی طاقتوں کے مفادات کے تو تابع ہوئی ہیں۔ مثلا آپ کانگو کی، روانڈا، یوگینڈا، کیوبا، کورین وار، ویتنام وار، افغان سوویت وار، یہ ساری جو پراکسیز لڑی گئی ہیں بڑی قوتوں کے درمیان میں ایک خاص مقصد کے لیے لڑی گئی ہیں۔ دیکھیے سی پیک جو ہے وہ پاکستان کے لیے ایک معاشی ترقی کا باعث بن سکتا تھا، لیکن جس انداز کے تعلقات آپ نے چائنا کے ساتھ ڈیولپ کیے اور امریکہ کے لیے تھریٹ پیدا ہوئے، اس سے اب آپ کے لیے یہ ایک بہت بڑا پراکسی وار کا میدان جنگ بن سکتا ہے۔ اچھا، اس بات کو ہماری لیڈرشپ نے کبھی نہ سوچا، نہ سمجھا، نہ اس طرف دھیان دی، اور میں اتنا اس بات سے نفرت کرتا تھا جب یہ شہباز شریف جا کے کہتے تھے ہماری دوستی پہاڑوں سے بلند ہے، سمندر سے گہری ہے۔ بھائی آج کی دنیا میں کوئی کسی کا دوست نہیں ہے، سب اپنے مفادات کے تابع ہیں۔ آپ کو ذرا سلو چلنا چاہیے تھا، ٹھیک ہے نا؟ یہ حکمت، یہ تدبر پیدا ہی نہیں ہوا ہماری لیڈرشپ میں۔ اب یہ پاکستان کی تباہی کا باعث بن سکتا ہے، اور اس سے کیسے بچا جائے؟ پاکستان میں بہت سارے ایسے مقامات ہیں جو اس آگ کو بڑھائیں گے۔ دیکھیے بلوچستان کے ساحل، کراچی کا ساحل، یہاں سے یہ بہت بڑے فلیشنگ پوائنٹ ہیں پاکستان کے لیے، اس کام کے لیے۔ اچھا، پھر آپ کے وہاں ہندوستان ایک عرصے سے بلوچستان میں گڑبڑ کر رہا ہے، وہ جانتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے، کیا کرنا چاہتا ہے۔ اچھا، آپ کو یہ بھی نہیں پتا آج تک کہ آپ ایز اے قوم کیا چاہتے ہیں اور اس کا طریقہ کار کیا ہوگا۔ بلوچستان میں علیحدگی کی تحریک ختم نہیں ہوئی ہے، اور نہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ تحریک ختم ہو۔ ہم سمجھتے ہیں کہ علیحدگی پسند بلوچوں کو اغوا کر کے مارنا یہ پالیسی ہے۔ یہ پالیسی نہیں، یہ حادثہ ہے، یہ بہت بڑی بدعقلی ہے جو آپ کر رہے ہیں۔ کشمیر ہو یا گلگت بلتستان، شیعہ سنی کا مسئلہ ہو یا افغانستان، ہر طرف بے پناہ فلیشنگ پوائنٹس ہیں پاکستان کے پاس، ٹھیک ہے نا؟ جہاں پہ ہر قسم کا دشمن آئے گا اور وہ اپنی وار لڑے گا، اور جب مال لگاؤ، پیسہ لگاؤ، تو ہمارے لوگ خود کو خوشی سے بیچنے والے لوگ ہیں۔ کاش تک کتنی مرتبہ ضمیر کے سودے ہوئے ہیں، مجھے بتانے کی ضرورت ہے، شرمندگی ہوتی ہے، دکھ ہوتا ہے، تو اس کا میں آپ سے ذکر نہیں کرتا، لیکن آپ سب کو جانتے ہیں کہ کیسے کیسے پیسے کے لیے ہم بکتے ہیں۔ ہم اپنے شہریوں کو پیسے کے لیے بیچ دیتے ہیں۔ یہ سب باتیں آپ جانتے ہیں۔ میرے کہنے کا آج مقصد صرف یہ ہے کہ دیکھیے ابھی تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے کہ ایسا ستم نہیں کیجئے گا، اس کو قتل نہیں کرائیے، اس کو قتل نہیں ہونے دیجئے، اور پاکستان کو ایک بیلنس کنٹری کے طور پہ آگے لے کے چلیے، لوگوں کے ذہنوں کو تیار کیجئے۔ اکثر میں یہ بات کہتا ہوں کہ کردار کی تعمیر کرو، ذہن کی تعمیر کرو۔ کچھ دوستوں اب ہنسنے لگے ہیں، ایک پروفیسر صاحب ہیں وہ تصدیق کہتے ہیں آپ ہر وقت قوم کی تعمیر کرتے ہیں۔ دیکھیے جب تک ذہن نہیں بدلے گا کچھ نہیں بدلے گا، یہ ضروری ہے۔ اگر آپ میری بات سے اتفاق کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے گا، اپنے لیے نہیں، میرے لیے نہیں، پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے۔ اور ہمارا چینل ہے فائق صدیقی شو، یوٹیوب پہ سبسکرائب کریں تو بڑی عنایت ہوگی۔ شکریہ، خدا حافظ۔